اچھا صاحب یہ تو آپ نے کہہ دیا ٹھیک ہے تو بدل جائے گا, اب مستحب حدیث تعلیم میں پڑھیں یا پڑھیں؟ میں نے کہا نہیں پڑھیں گے, آپ انفرادی مطالعہ کریں گے. وہ کہا کچھ اور کھولیے, میں نے کہا منتخب حدیث کتابیں, حدیث کی کتاب سرف رکھنے کا قابل ہے. مولانا یوسف صاحب کی اور بھی کتابیں ہیں, مولانا زکریا صاحب کی اور بھی کتابیں ہیں, فضائل اعمال کے علاوہ بھی ہیں, فضائل زیارت بھی انہوں نے لکھی, فضائل علم اور علماء بھی لکھا ہے, لیکن تبلیغی اجتماعی تعلیم کے اندر وہ رسالے صرف پڑھے جائیں گے جو مولانا یار خیر اللہ علیہ شفر الدین صاحب نے لکھا ہے, وہی پڑھیں گے. جب منتخب حادی تیار ہوئی تو یہ مشورہ ہوا, باقا اس مشر میں شریک سارے قابل جو تھے بیٹھے ہوئے تھے, رائے سب کی آئی, طے یہ پایا کہنے سے اکثریت کا کہ نہیں انفرادی مطالعہ کرے, اجتماعی تعلیم میں یہ نہیں پڑھی جائے گی. وہ تو نظام الدین میں پڑھی جائے گی, میں نے کہا جی ہاں, جس دن نظام الدین میں شروع کیا گیا تو میں نے سب سے پہلے پوچھا تھا, یہ آپ نے بغیر مشورے کو مشورہ خراب کیسے شروع کروا دیے نظام الدین کی وجہ سے؟ آپ کو حق نہیں تھا جی, بگڑے والی مسجد میں آپ ہمارے نہج کا لڑا کو باتیں چلائیں گے, لڑے مجھ سے, مجھے لڑے, میں نے کہا دیکھیے لڑوں گا تو آپ سے نہیں کہا, مانے یار سنگے کے خاندان کے آپ جوتے ماری تو بھی احترام آپ کے کروں, لیکن یہ غلط کیا آپ کے بازار نہیں تھے, آپ کو ہتھیار نہیں تھے, غلط کیا ہمارا کام مشورے چلتا ہے, پرچی جماعتوں کو کون پڑھائے گا یہ بھی مشورے میں طے ہوتا ہے کون پڑھے گا. پھر ایک سوال کی کاغذ پیچھے یہ دعوت تعلیم استعمال میں کہا نہیں, کسی ہمارے بزرگوں نے نہیں کہا, نہ مرا یا سرکار نے کہا نہ مرا اس نے مرا, اور تین دور ہمارے لیے نمونہ ہے, بالکل ان کو کہنے کی ضرورت ہے. یہ سب شخصی طور پر تو ذہن دماغ میں جو باتیں وہ کہیں جا رہی, آپ نے ضابطے سے کیوں نکالا ہے؟ میں نے کہا میں عام طور پر اس طرح کی باتیں مجمع عام میں تو چھوڑتا نہیں ہوں, لیکن آپ کیوں کہ آپ سوال ہی کر رہے ہیں, بنگلے والی مسجد میں وہ تبلیغ اب نہیں ہوئی مولانا یاسر کو مدینے میں دی گئی, اور جو مولانا یوسف صاحب کے ہاتھوں پڑھی, مولانا انعام صاحب کے سامنے اصولوں کی گرفت سے پورے عالم میں چلی, وہ نہیں ہے. ایک بات کام پر آدمی نے قبضہ کر لیا اور مشورہ ٹوٹ گیا, تو میں کب جب نکلا وہاں سے میں نے پرچہ لکھا, میں نے پرچہ لکھا, میرا بیٹا بیٹھا ہوا ہے, میں نے سامان رکھو میری گاڑی میں, اب یہاں نہیں, باہر نکلنا ہے, یہاں نہیں کر سکتے, کیوں؟ یہاں میوات کی جائنوں کی فوجیں مارنے کے لیے آ رہی, جمنا پارک کے بدماش اور ڈاکو جو ہیں وہ اسلحوں کے ساتھ ٹھہرے ہوئے ہیں, اگر ہم کچھ کہہ دیں تو ہمیں مار دیا جائے, تو وجہ میں سے طاقت نہیں, بڑے کمزور ہے, ایک چاٹا کوئی آپ اسے مار دے تو میں جم کر دوں, تو اب یہاں چلنا چاہیے, اب یہاں چلنا چاہیے, یہاں تو وہ تبلیغ ہم نہیں چل سکتی جو بولے یا سر مدینے میں دی گئی تھی, ہاں کل نوبت کا ہیرا, اس امت کو چمکانے والا کام تو نہیں ہے, اب تو یہاں آپ جو ذہن میں آ جائے. میں نے کہا ایک بات, آپ حیات الصحابہ پڑھ کیا کریں آج کا عشاء کے بعد, دادا تشہیر کیا کہیں ان میں کیوں حیات الصحابہ رہنے جاتی کبا ہو رہی, حیات الصحابہ میں نے حصہ پڑھتے تھے ان کا ترجمہ کرتے تھے, دادا تقریر اور سیدھا کیا کہتے, ایک بات جب دوستی مجھے دوستی کا زمانہ جب میری دوستی تھی, میں نے کہا مولانا آپ کی سمجھ تو ایسی ہو گئی, ایک آدمی نے جس میں آ کر کے کار کے اوپر بیٹھے ہوئے, جس میں اسٹیئرنگ کے اوپر زبر سے آ کے بیٹھ گیا, پکڑ لیا, چلا رہا ہے رفتار سے, نہ گاڑی چلانی سیکھی, نہ راستہ معلوم, نہ منزل معلوم. اچھا آپ بتائیں اس آدمی کے بارے میں کیا کہیں گے آپ, نہ گاڑی چلانی سیکھی, نہ راستہ معلوم, نہ منزل معلوم, اور گاڑی زبردستی اسٹیئرنگ پیٹ کر کے چلے جا رہے, اب جتنا قابضہ ہے وہ خطرے میں, گاڑی خطرے میں, یہ خود خطرے میں, تو ہنسنے لگی. میں نے کہا وہ نسبت تو آپ کے ساتھ ہے کیا مانا یا سب میرے خاندان کے ہیں, لیکن تبلیغ تو آپ کو خالی سے سیکھنی پڑے گی, یہ 55 سال کی یہ داڑھی سفید نہیں, اسی کام میں مال کمانے نہیں چلے, یہ کام تو آپ کو خود سے سیکھنا پڑے. ارے آپ دیکھیں ڈرائیونگ اسکول ہوتے ہیں, ایک مستری بیٹھا ہوتا ہے ٹکٹ کپڑے پہنے, اور پروفیسر صاحب کو سکھا رہا ہے,
میں دیکھتا رہتا ہوں کہ یونیورسٹی ہے سروائو سیکھ رہے ہیں. جو سکھانے والے ان کو چیکٹ سگریٹ پیا اور چیکٹ کپڑے جیسے لگی کیوں اسے من آتا ہے چلانے کا اور اس کی ہدایت پر ہی عمل کرے پروفیسر صاحب. پروفیسر کیوں اسے ہی آتا ہے مجھے نہیں آتا ہے. میں نے کہا مولانا آپ سے نہ کبھی 24 گھنٹے زندگی میں لگائے میرے علم نہیں کبھی 24 گھنٹے لگے ہوں میرے علم نہیں کہ 3 دن کبھی آپ سے لگائے ہوں اور آپ میرے سامنے پیدا ہوئے میرے علم نہیں کبھی چلا آپ کا لگا ہوں تو آپ کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوا. پوری امت کے علماء تو ساتھ لگائے آپ ایسے لمٹڈ ہیں آپ مسلمان کیا جب آپ کے بس اور بھائی تیرنا تو تیرنے ہی سے آئے گا پانی میں کودنا پڑے گا ہاتھ پیر مارنے پڑیں گے ذرا ڈبکیاں کھانی پڑیں گی پھر تیرنا جائے یہ کام تو کرنے سے آتا ہے. یہ اس زمانے کی بات ہے جب میں صاف صاف کھڑی کھڑی کہہ دیا کرتا اب میں نے دیکھا کہ ذرا ہاں اب ذرا سپورٹ جاہلوں کی سپورٹ ڈاکوؤں کی سپورٹ چوروں کی سپورٹ نمن مکل کی سپورٹ اب ہم سب کھٹکنے لگے تو پھر میں نے پلٹا لکھا جس دن میں روانہ ہوا بنگلے والے میں اب آج علی گڑھ واپس جا رہا ہوں اور وجہ یہ ہے کہ یہاں وہ تبلیغ نہیں ہے جو مانا یاد کرتے ہیں گبارا خاتون چلی. میں آپ کو مستقل فیصل کہتے نہیں مانتا میرے نزدیک یہ حرام و ناجائز جو آپ زبردستی بنے بیٹھے آپ کے کسی مسئلے فیصلے پر میں عمل نہیں کروں گا. تو میں سوچتا رہا پھر میں یہاں کیوں ٹھہروں تو میں اب جا رہا ہوں وہ تبھی جو یہاں سیکھی تھی وہ کروں گا مسجد کے باہر انشاءاللہ جب تک زندہ میں باقی ہے اپنے محلے بھی کروں گا شہر بھی کروں گا اور جب ہماری بگلے والی مسجد بحال ہو جائے گی اور اللہ وہ پھر دل لے آئیں گے جس میں مالا یا سرنے والی تبھی شروع ہو جائے گی پھر آ جاؤں گا انشاءاللہ. تو بالکل کھلی بات نہ کسی سے لڑائی نہ کسی سے جھگڑے منتخب حاضر نہیں تعلیم میں پڑھنا وہی فضائل کے انسان پڑھنا ہے جو حضرت شیخ العزیز صاحب سے پڑھے یاد رہنے پائے بشری میں تعین ہوئی کوئی نئی اسلامی کا نہ دعوت تعلیم استفاع سبھی دم اپنی سبھی سرائی اس نہیں کہنا بس جو اپنا پرانا نہیں ہے ہمارے کام میں اتحاد نہیں جو جس کے ذہن میں آ جائے وہ بدل رہنا بالکل نہیں ہمارے کام میں پابندی اس لیے میلی مہرا صاحب کہتے تھے منو آسو مولانا یا سروتر ایک بھائی تو اللہ نے مدینے میں یہ کام دیا اس کے اصولوں